बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, मियाँ बीवी के 3 काम ऐसे हैं जिनको करने से घर में गरीबी आती है, घर में परेशानी आती है। इसलिए हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया है कि इन 3 कामों को आप कभी भूल कर भी ना करें, क्योंकि अगर आप ये 3 काम करेंगे तो याद रखना तुम्हारे घर को गुर्बत का समंदर डुबो कर रख देगा। तुम्हारा घर गुर्बतों के दलदल में फंस जाएगा, परेशानियों और मुसीबतों के दलदल में फंस जाएगा और इस तरह फंसेंगे कि फिर आपको बाहर निकलने का कोई रास्ता ही नहीं मिलेगा। आखिर ये 3 काम कौन से हैं जिनको करने से इंसान तंग हो जाता है, इंसान मुसीबतों और बीमारियों में मुब्तला हो जाता है। सोने की ईंटों का बनाया गया घर जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा बन जाता है। आइए आपको हज़रत अली के हवाले से मियाँ बीवी के इन 3 कामों के बारे में बताते हैं, जिनके बारे में जानकर आपकी भी आंखें खुल जाएंगी। इसलिए अगर आप शादीशुदा हैं तो आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें और दिल से एक लाइक करके इसे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास में ये वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों, मदीना शहर में एक शख्स बड़ी दूर से हज़रत अली के पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था। एक दिन ऐसा हुआ कि वो आदमी अचानक से कहीं पर गायब हो गया, यानी कि अचानक से वो कहीं पर चला गया। उसके बारे में किसी को कुछ मालूम नहीं था कि वो कहाँ पर गया है। कुछ दिनों के बाद में हज़रत अली का किसी लंबे सफ़र पर जाना हुआ। आप रदी अल्लाह ताला अन्हो जब उस सफ़र से वापस लौटकर मदीना शहर में पहुँचे तो उस वक्त तक आप बहुत थक चुके थे। इसलिए फिर आपने इधर उधर देखा तो आपको वहाँ पर एक घर नजर आया। घर के बाहर एक दीवार थी। ये देखकर आप अपने घोड़े से नीचे उतरे, यानी कि अपनी सवारी से नीचे आए और उस दीवार के साथ में टेका लगाकर वहीं पर बैठ गए। आप अभी आराम फरमा ही रहे थे कि इतने में आपने सुना कि उस घर से किसी औरत के रोने, चीखने और चिल्लाने की आवाजें आने लगी, क्योंकि उस औरत का शौहर उसको मार रहा था, उसको गाली गलौज दे रहा था और यही नहीं, उस पर जोर जोर से चिल्ला भी रहा था और साथ ही उसको ताने भी दे रहा था कि एक कम वक्त जब से तू मेरे इस घर में आई है तब से मैं गरीब हो गया हूँ। एक कम वक्त जब से तू मेरे इस घर में आई है तंगियों को तू अपने साथ लेकर आई है, परेशानियों को अपने साथ में लेकर आई है। मेरे घर से अमीरी के जनाजे निकल गए हैं, गुर्बत उरूज पर आ गई है। एक कम वक्त तू मेरे लिए कयामत बनकर आई है, तू मेरे लिए अजाब बनकर आई है। इस तरह से वो शोहर अपनी बीवी पर जोर जोर से चिल्ला रहा था। बीवी आगे से सिसक सिसक कर रो रही थी। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने जैसे ही औरत के रोने की आवाज़ सुनी तो आप हैरान हो गए। आप फौरन अपनी जगह से उठे और जाकर उस घर के दरवाजे को खटखटा दिया। घर से एक शख्स बाहर निकला तो उसको देखते ही आप रदी अल्लाह ताला अन्हु उसको पहचान गए कि ये तो वही शख्स है जो हर रोज मेरे पीछे नमाज पढ़ने के लिए आया करता था, जो एक दिन अचानक कहीं पर गायब हो गया था। फिर हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स अपनी बीवी को लेकर आओ। वो शख्स घर के अंदर गया और अपनी बीवी को बुला लाया। अब दोनों मियाँ बीवी हज़रत अली के सामने खड़े हैं। हज़रत अली रदी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, ए शख्स अब तू ये बता कि तू अपनी बीवी को क्यों मार रहा था, अपनी बीवी को क्यों रुला रहा था, अपनी बीवी को क्यों तड़पा रहा है। ये सुनकर उस शख्स ने कहा, या हज़रत अली, ये बदबख्त जब से मेरी निकाह में आई है, जब से मेरे घर में आई है, तब से मुझे गरीबी में धकेल दिया है। दूसरी औरतें तो शादी के बाद में बच्चे जन्म देती है, बच्चे पैदा करती है, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत पैदा की है। दूसरी औरतें तो बेटियां पैदा करती है, रहमत पैदा करती है, नेमत पैदा करती है, लेकिन इसने तो मेरे घर में गुर्बत को पैदा किया है। या हज़रत अली, जब से ये औरत मेरे घर में आई है, रिज़्क़ के तमाम दरवाजे मेरे घर के लिए बंद कर दिए गए हैं। इसके आने के बाद तो मैं दिन ब दिन परेशानियों में और बीमारियों में घिरता हुआ जा रहा हूँ। इतना सुनने के बाद में हज़रत अली ने फिर उसकी बीवी से पूछा, ए औरत, अब तू ये बता कि ये शख्स तुम्हें कब से मार रहा है, कब से तुमको रुला रहा है। तो ये सुनकर वो औरत सिसक सिसक कर रोने लगी, रो रो कर कहने लगी, या अमीरुल मोमिनीन, जब से मैं इसकी निकाह में आई हूँ, जब से मैं इसके घर में आई हूँ, मुझे लगता है कि मैं किसी घर में नहीं बल्कि जहन्नुम में आ गई हूँ। मुझे ऐसा लगता है जैसे जीते जी अल्लाह ने मुझे जहन्नुम में फेंक दिया है। या हज़रत अली, जब से मैं इस शख्स के घर में आई हूँ तब से मेरा यह शोहर मुझे ताने देता है। ये कहता है कि तेरा बाप ने तुझे कुछ भी दहेज में नहीं दिया है। या अमीरुल मोमिनीन, मेरा बाप बहुत गरीब था,
جس کے پاس دینے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، شادی سے پہلے یہ تو کہا کرتا تھا کہ مجھے کچھ بھی نہیں چاہیے، مجھے دہیز میں کچھ بھی نہیں لینا ہے، مگر آج جب یہ مجھے بیاہ کر گھر لے آیا ہے تو یہ مجھے تانے دینے لگا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ تیرے باپ نے تجھے کچھ بھی نہیں دیا ہے، یہ چارپائی میری ہے، یہ بستر میرا ہے، یہ گھر بھی میرا ہے، یہاں پر سب کچھ میرا ہے، تیرا ہے ہی کیا یہاں پر؟ یا حضرت علی، اس طرح سے یہ شخص مجھے تانے دیتا ہے، غیر لوگوں کے سامنے مجھے بے عزت کرتا ہے، غیروں کے سامنے مجھے رسوا کرتا ہے۔ اس نے آج تک کبھی بھی میرے ساتھ میں پیار سے کوئی بات نہیں کی ہے۔ آخر میں بھی تو ایک انسان ہوں، ہر عورت کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کا شوہر اس سے پیار سے باتیں کرے، اس سے محبت کرے، پیار بانٹے اور اچھے اخلاق کو بانٹے، لیکن یا حضرت علی، میں نے اس کے اندر آج تک نہ تو پیار دیکھا ہے اور نہ ہی کبھی محبت دیکھی ہے اور نہ ہی اس میں کبھی اچھا اخلاق دیکھا ہے۔ میرا یہ شوہر جب بھی باہر جاتا ہے تو باہر والوں کے سامنے ایسا متقی، ایسا پرہیزگار دکھائی دیتا ہے کہ لوگ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں کہ یہ تو کوئی اللہ کا ولی آ رہا ہے، لیکن پھر جیسے ہی یہ گھر آ جاتا ہے تو فرعون بن جاتا ہے۔ اس نے تو میری زندگی جہنم بنا دی ہے۔ اب یہ ہر روز مجھے مارتا پیٹتا ہے اور کہتا ہے کہ میرے گھر سے نکل جاؤ، لیکن یا حضرت علی، میں اس کا گھر چھوڑ کر نہیں جا سکتی ہوں، کیونکہ میرے باپ فوت ہو گئے ہیں اور اب میرا اس دنیا میں کوئی نہیں ہے، اس لیے اب میں اس کا گھر چھوڑ کر جاؤں تو کہاں جاؤں؟ اس لیے اب یہ یہاں مجھے مارتا ہے، پیٹتا ہے تو پیٹتا رہے، مجھے اس کی ہر ڈانٹ قبول ہے، ذلالت بھی قبول ہے، اس کی رسوائی بھی قبول ہے، مجھے اس کا سب کچھ قبول ہے، لیکن یا حضرت علی، اس سے کہہ دیجئے کہ کم سے کم یہ مجھے اپنے گھر سے باہر نہ نکالے۔ دوستو، اتنا سننے کے بعد میں دونوں کو مخاطب کرتے ہوئے حضرت علی نے فرمایا، اے شخص، تم یہ نہ کہا کرو کہ جب سے بیوی گھر پر آئی ہے وہ ساتھ میں غربت لے کر آئی ہے، ہرگز نہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، انسان کے خود کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں، کچھ ایسے کام ہوتے ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ تعالیٰ پھر اس شخص کے گھر میں غربت کو حکم دے دیتا ہے۔ اے شخص، غربت کو کس نے پیدا کیا؟ تنگیوں کو کس نے پیدا کیا ہے؟ بے شک اللہ تعالیٰ نے۔ اب یہ غربت، یہ تنگی اللہ کے حکم کے آگے ایسی بھاگتی اور دوڑتی ہے کہ اللہ اگر حکم دے دے کہ اس کے گھر میں داخل ہو جا تو یہ غربت فوراً ہی اس کے گھر میں داخل ہو جاتی ہے، اور پھر اس گھر میں رہنے والے دن بدن تنگ ہو جاتے ہیں اور وہ لوگ پریشانیوں میں گھر جاتے ہیں۔ اے شخص، یاد رکھنا، بیوی کے آنے پر یہ غربت نہیں آتی ہے، بیوی کے آنے سے گھر میں تنگیاں نہیں آتی ہے، بلکہ انسان کے اپنے کچھ ایسے گناہ ہوتے ہیں جو اللہ کو ناپسند ہوتے ہیں، اس لیے اللہ انہیں آزمائش میں ڈالنے کے لیے غربت اور پریشانیوں کو ان کے گھر میں بھیج دیتا ہے۔ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، میاں بیوی کے 3 کام ایسے ہیں جو گھر میں غربت لاتے ہیں، اس لیے اگر تم اپنے گھر سے غربت دور کرنا چاہتے ہو تو یہ 3 کام کبھی بھی بھول کر مت کرنا۔ اتنا سنتے ہی دونوں میاں بیوی پوچھنے لگے، یا حضرت علی، وہ 3 خطرناک کام کون سے ہیں جن سے گھر میں غریبی آتی ہے؟ تو یہ سن کر حضرت علی نے فرمایا کہ پہلا کام ہے بد زبان، یعنی کہ بیوی کو گالیاں دینا۔ یاد رکھنا، جو شخص اپنی بیوی کو گالیاں دیتا ہے تو اس سے بڑا عذاب گھر میں اور کیا ہو سکتا ہے، کیونکہ گالیاں دینا نیکیوں اور برکت کو اس طرح سے کھا جاتا ہے کہ جس طرح سے آگ لکڑیوں کو کھا جاتی ہے۔ اور یہ شخص، میاں بیوی کا دوسرا کام ہے ہر وقت، ہر گھڑی، ہر لمحہ ایک دوسرے سے تلخ لہجے اپنانا۔ یہ عمل بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے۔ اس کے علاوہ میاں بیوی کے ایک دوسرے کے لیے اچھا سوچنے کے بجائے غلط سوچنا، اللہ کے سامنے جھکنے کے بجائے ایک دوسرے کو تانا دیتے ہوئے وقت برباد کرنے سے بھی گھر میں غربت آتی ہے، پریشانی آتی ہے، کیونکہ رزق کے دروازے ایسے گھر کے لیے ہمیشہ کے لیے بند کر دیے جاتے ہیں۔ رحمت کے فرشتے ایسے گھر میں کبھی داخل نہیں ہوتے۔ اور نمبر 3، شیطان کو راضی کرنا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، یاد رکھنا، یہ کام بھی گھر میں غربت کا سبب بنتا ہے، یعنی کہ جو شخص رحمان کو ناراض کرتا ہے اور شیطان کو راضی کرتا ہے، بیوی کو مارنا پیٹنا، اس کو رلانا، یہ سب کام اللہ کو ناراض کرنا اور شیطان کو راضی کرنے والا کام ہے۔ اب آپ سوچئے کہ جس گھر سے اللہ ناراض ہو جائے اس گھر میں رحمت کیسے آئے گی؟ ایسے گھر کو پھر غربت ہمیشہ کے لیے گھیر لیتی ہے۔ تو دوستو، میاں بیوی کے یہ 3 کام ایسے ہیں جن کو آپ کبھی بھی بھول کر نہ کریں۔ اگر
اگر آپ کر لیں گے تو پھر یاد رکھیں کہ غربت کے دلدل میں آپ پھنستے ہی چلے جائیں گے۔ تو دوستو امید کرتا ہوں کہ ہماری آج کی ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل راہ علم کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کر لیں تاکہ ہماری اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن وقت پر آپ کو ملتا رہے۔ تو دوستو پھر ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔